बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं सक्खर प्रेस क्लब के तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ जो हमारी आवाज़ पर तशरीफ़ लाए और हमारे इस अहम मौजू को आवाम तक पहुँचाने में हमारे मुआविन बने। इस वक्त जो सूरत हाल है फ़लस्तीन की, आप हज़रात के सामने कुछ मंज़र दिखाया जा रहा है और कुछ इस वक्त पर्दे में है, क्योंकि फ़लस्तीन फ़ोरम फ़लस्तीनी क़ियादत से, फ़लस्तीनी सफ़ारत ख़ाने से और फ़लस्तीन हुकूमत से मुकम्मल राब्ते में है। तो हम उस हवाले से कुछ मारूज़ात आपके सामने पेश करना चाहेंगे। 7 अक्टूबर से जो फ़लस्तीनियों ने अपने ही हक़ के लिए इसराइली सहूनी रियासत, ग़ासिबाना रियासत पे अटैक किया था, वो अपना ही मुल्क है उनका और अपने ही मुल्क में वो दाखिल हुए थे। उस पर ये इसराइल के ऊपर जितने भी अटैक्स हुए हैं, जितनी भी जंगें हुई हैं अरब तारीख़ के अंदर और इसराइली तारीख़ के अंदर, सबसे बड़ा हमला इसको तसव्वुर किया जाता है, जिससे पूरा सहूनी इसराइली गिरोह जो है वो हिल कर रह गया है और उसके सरपरस्त आला अमरीका भी हिल चुके हैं। और इस वक्त तक कोई 4 मरतबा से ज़्यादा वज़ीर ख़ारजा अमरीकी इसराइल तल अबीब का दौरा कर चुका है और उससे भी उसको सुकून नहीं मिला तो जो बाइडन ख़ुद तशरीफ़ ला चुके हैं। यानी इंसानियत कत्ल हो रही थी, उनको कोई परवाह नहीं थी। चंद यहूदी फ़ौजी जो मारे गए तो पूरा अमरीका दिफा का हक़ भी मांग रहा है और अमरीकी बहरी बेड़े भी रवाना हो चुके हैं और वो अपने फ़ौजी भी उतार चुके हैं कि अब फ़लस्तीनियों से हम लड़ेंगे और फ़लस्तीनियों को हम मारेंगे, फ़लस्तीनियों का कत्ल करेंगे। तो ये एक इंसानियत की तारीख़ के अंदर ऐसे वाक़यात नहीं मिलते कि जहाँ पे ना हॉस्पिटल को छोड़ा जा रहा है, ना बच्चों को, ना ख़वातीन को, ना ही तालीमी इदारों को, ना पनाहगाहों को, हत्ता कि इस वक्त पूरा उनका पानी, दवाइयाँ, खुराक सब बंद कर दिए गए। कल आधा घंटा सिर्फ रफ़ा क्रॉसिंग जो है बॉर्डर, उसको ओपन किया गया, जिससे 20 से 25 गाड़ियाँ नहीं गुजर सकती और 500 से 1500 की तादाद है ट्रकों और कंटेनर्स की। वो आवाम और हुक्मरान, साथ वाले ममालिक इमदाद पहुँचाना चाह रहे हैं, लेकिन बॉर्डर सील है। वहाँ पर कंक्रीट की बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स सामने खड़ी कर दी गई हैं और चीज़ें रख दी गई हैं, जिसकी वजह से वहाँ आवाम जो है वो भूख से, दवाइयों से महरूम हो चुकी है। पानी इसराइल की तरफ से आता है वो बंद हो चुका है, जिसकी नागुफ्ता बेसूरत हाल है और पूरी अमेरिका लॉबी वहाँ पर इसराइलियों के हक़ में खड़ी हो चुकी है। और उन्होंने हॉस्पिटल के अंदर जो बमबारी किया उसमें हज़ारों लोग मारे गए, शहीद हो गए। उसमें 500 से ज़्यादा सिर्फ बच्चे शहीद हुए और वो बड़ा हॉस्पिटल था और वो मुसलमानों का भी नहीं था, ईसाइयों का था। और उसको इंसानियत भी भूल गई है कि वो कौन है। बस वो ये समझ रहे हैं कि जो फ़लस्तीन के लोग हैं, चाहे वो हॉस्पिटल में रह रहे हों, चाहे वो किसी कॉलेज स्कूल में बैठे हों, पनाहगाह में हों, कोई जंगजू से उनकी लड़ाई नहीं हो रही, सीधा अवाम को मारा जा रहा है। तो अक़वाम मुत्तहिदा सिर्फ मज़म्मती करारदाद की हद तक खड़ा हुआ है, कोई उसको रहम नहीं आ रहा है। और इस वक्त अमेरिका अगर एक तरफ़ा तौर पर एक साइड पे खड़ा हो गया है तो फिर मुसलमानों को भी एक तरफ़ा स्टैंड लेना होगा और सामने आना होगा। और फिर ये सिर्फ मज़म्मती बयानात और अपीलें और एहतजाजात, इससे काम नहीं चलेगा। फिर फ़लस्तीनियों के हक़ के लिए खड़ा होना होगा। सिर्फ हम अलामती तौर पर बयान देते रहेंगे तो फ़लस्तीनी सारे मारे जाएंगे, फिर हम क्या कहेंगे, बाद में क्या करते रहेंगे। इसलिए पाक फ़लस्तीन फ़ोरम पाकिस्तान भर में अपनी हुकूमत को, अपनी सियासी जमातों को, अपनी आवाम को पुरज़ोर अपीलें कर रहा है। जगह जगह जाके, बड़े बड़े शहरों में जाके अच्छे एहतजाजात हो रहे हैं, प्रोग्राम अच्छे हो रहे हैं, हुकूमत पे प्रेशर भी अच्छा आ रहा है, लेकिन अभी तक हुकूमत उस तरह फ़ैसला नहीं कर पा रही है जिस तरह उसे फ़ैसला करना चाहिए था। और हम उसके इंतज़ार में हैं कि क्या आपके भाई मारे जाएंगे, जब वो बिल्कुल सफ़हस्ती से मिटा दिए जाएंगे फिर आप उठेंगे। हम ये चाहते हैं कि अगर वज़ीर ख़ारजा वहाँ पे पहुँचता है अमरीकी, वो जाके कहता है कि मुझे वज़ीर ख़ारजा ना समझो, मुझे यहूदी समझो, मैं पहले भी आपके साथ था, अब और ज़्यादा साथ हूँ, जितना आप कत्लेआम कर सकते हो आप करते रहो, हमें बड़ी तसल्ली है, हम आपके साथ हैं।
تو پھر مسلمان وزیر خارجہ کوئی ایسا جرأت مند پیدا ہو جو وہاں جا نہیں سکتا تو کم از کم اپنے ملک میں کہہ دے کہ ہم آپ کو ختم نہیں ہونے دیں گے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، ہر طرح سے آپ کو تعاون کریں گے، آپ کی مالی امداد بھی کریں گے، آپ کی سفارتی امداد بھی کریں گے، اقوام متحدہ میں بھی آواز اٹھائیں گے، سلامتی کونسل، جہاں جہاں ہمارا پریشر چل سکتا ہے، لابنگ کر سکتے ہیں، وہ کریں گے۔ تو ہمیں کچھ کردار ادا کرنا ہے۔ اس کردار کے لیے عوام کو بنیادی طور سے آگاہی حاصل نہیں ہے، مسئلہ کیا ہے، حقیقت کیا ہے۔ تو اس وقت جو قتل عام کیا جا رہا ہے، 4000 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں، جس میں زیادہ تر خواتین اور بچوں کی ہے، اور ان کو ابھی تک مسلح گروہ ہی نہیں مل رہا۔ جو حماس سامنے ہے، جو ان سے لڑ رہی ہے، ان کے 2-4 لوگوں کے علاوہ کوئی نہیں مارا گیا، تو پھر وہ کس کو مارنا چاہ رہے ہیں؟ حماس کو وہ شدت پسند دہشت گرد کہتے ہیں، تو حماس نے ویڈیوز ریلیز کر دی ہیں، بچوں کو وہ قتل نہیں کر رہے، عورتوں کو قتل نہیں کر رہے۔ جب وہ شدت پسند دہشت گرد جس کو کہتے ہو وہ کچھ نہیں کر رہے، تو پھر آپ کوئی انسانیت کا مظاہرہ کریں، کم از کم انسانی اقدار کو پامال نہ کریں۔ کوئی جنگوں کے بھی اصول ہوتے ہیں، کوئی جنگلوں کے بھی اصول ہوتے ہیں۔ یہ کیا دنیا کے سارے قوانین کو روند کر جو اس اسرائیل کی پشت پناہی کی جا رہی ہے اور امریکہ کھلم کھلا دندناتے ہوئے اس پہ چڑھ کے دوڑ آ رہا ہے، تو اس کے لیے پاکستان بہت بڑا کردار ادا کر سکتا ہے۔ اگر آج اس کو بریک نہ لگائی گئی تو گریٹر اسرائیل کا جو منصوبہ ہے وہ صرف اسرائیل نہیں، پھر وہ سعودیہ کو کراس کرتا ہے، پھر وہ آگے عراق تک پہنچتا ہے۔ تو اس لیے مسلمانوں کو متفقہ طور پر کردار ادا کرنا ہوگا، اور اگر حکمران نہیں کریں گے تو عوام کو کرنا ہوگا۔ عوام دباؤ ڈالیں گے۔ اگر مصر اور اردن اور شام کے اور لبنان کے عوام جو ہے وہ اپنی اپنی حکومتوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے یہ بارڈروں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اگر آپ بارڈر نہیں کھلوا سکتے تو آپ خود کھول کے اندر داخل ہو جائیں، تو پاکستانی عوام بھی یہی جذبات رکھتی ہے، اور پاکستانی عوام بہت ہی زیادہ اس وقت کرب کی صورت میں ہے، اور وہ ان کی برداشت سے باہر ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ ہم اندرونی مسائل ہمارے چلتے رہیں گے، سیاستیں ہوتی رہیں گی۔ اس وقت جو ہمارے مسلمان بھائیوں کو ضروریات ہیں، اس وقت سب سے زیادہ ان کو جو مشکلات ہیں دوائیوں کی، خوراک کی، ہم اس حوالے سے بھی کچھ کردار ادا کر رہے ہیں۔ ایک ہم نے گزشتہ سے پیوستہ روز اسلام آباد پریس کلب میں کانفرنس کی تھی، اس میں ہم نے قافلہ ایثار کا اعلان کیا تھا، جو پورے پاکستان سے ایک بہت بڑا قافلہ بنایا جائے گا، جس کو بذریعہ مصر کے ہم غزہ پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تو اس کے لیے بھی عوام کا ساتھ چاہیے ہوگا، تاجروں کا ساتھ چاہیے ہوگا۔ ہم اس میں زیادہ سے زیادہ گاڑیوں اور کنٹینروں کے ذریعے وہاں کی جو ضروریات ہیں، جو وہاں بچوں کے اور خواتین کے اور بستر کی، کمبل اور اس مختلف خیمہ اور دوائیوں کی ضروریات ہیں، اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ پاکستان پیچھے نہ رہ جائے اور ہمارا جو حق ہے وہ ہم ادا کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اب جو ساتھی سوال کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکیں۔ سر، اس طرح آپ نے ایک بات مطالب ہو رہے ہیں کہ لوگوں کو مارا جا رہا ہے، معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں، تو ایک طرف سے وہ انسانی حقوق کے وہ نمبردار ہیں، جہاں پر کہیں پر کوئی مسلم کوئی بات کرتا ہے جس پہ ہم سے گزر ہوتے ہیں، لیکن قرآن پاک کے بدلوں کی وجہ سے جو ظاہر ہے کہ آزادی کہتے ہیں، اگر معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں تو اس کو ریٹیلیشن کہہ رہے ہیں، دہشت گرد۔ یہاں پر جو اویسی کا کردار ہے اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہو؟ ایسے کیوں خاموش ہیں مسلم ممالک، کیوں نہیں آگے بڑھ کے روکنے کی کوشش؟ OIC گزشتہ دنوں سے اجلاسات تو بڑے کر رہی ہے، لیکن اس کے نتائج کچھ حاصل نہیں ہو رہے۔ اس وقت اسرائیل پورے ان کے گھیرے میں ہے، اگر وہ چاہیں تو وہاں کوئی ان کا طیارہ ہی نہیں جا سکتا، نہ آ سکتا ہے۔ تو صرف ان میں ہمت پیدا کرنے کی ضرورت ہے، کچھ غیرت پیدا کرنے کی ضرورت ہے، تو وہ بھی تھوڑی سی مفقود ہے، کم ہے، یا وہ ڈر کی وجہ سے کہ کہیں ہم نہ مارے جائیں، تو اگر خاموش رہیں گے تو مارے بھی جائیں گے۔ اس لیے ہم ان سے بھی، ان کے سیکرٹری جنرل کو میں نے اگلے دن لیٹر لکھا ہے کہ آپ صرف اس طرح کی اجلاسات کرتے رہیں گے، تو پہلے بھی کرتے رہیں، آپ کو اس طرح سٹینڈ لینا چاہیے جس طرح امریکہ نے لیا ہے، کم از کم کھڑے ہو جائیں۔ اس وقت اسلامی ممالک کی صرف فوجیں جو ہیں وہ 60 لاکھ سے زیادہ ہیں، اور کل آبادی اسرائیل کی 60 لاکھ، اور ہمیں شرم کا مقام ہے کہ ہمیں کہتے ہوئے کہ وہ 60 لاکھ پوری دنیا کے اندر جو موجود ہیں وہ 1.25 ارب مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں، اور ہم تماشا دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ افسوس کا مقام ہے، اور یہ انتہائی اس پر جو افسوس کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ آہستہ آہستہ عوام جو ہے ان کی اس غیرت میں آ رہی ہے، اور وہاں پہ لہر پیدا ہو چکی ہے، ان سے برداشت نہیں ہو رہا۔ عمان کے اندر ان کے اسرائیلی سفارت خانے کو اڑا دیا گیا ہے، ترکی میں اس پہ حملہ ہوا ہے۔ یعنی عوام سے تو برداشت نہیں ہوگا، جتنا یہ دبانے کی کوشش کریں گے اتنا زیادہ ابھریں گے۔
اردن کے اندر جو ہے وہ حالات خراب ہو رہے ہیں، مصر کے اندر حالات خراب ہو رہے ہیں، ان سے کنٹرول نہیں ہو سکیں گے۔ عربوں کو ہمارا یہ پیغام ہے، اگر اپنے کنٹریز کو بچانا چاہتے ہو تو پھر ان مسلمانوں کا ساتھ دینا ہوگا، اگر آپ نہیں دیں گے تو آپ بھی نہیں رہیں گے۔